वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूं खालिद हमीद। खबरों के एक बुलेटिन के साथ। पाकिस्तान और कई मुल्कों में आज ईद उल अजहा मनाई जा रही है। इस मौके पर बेहतरीन दुआओं और ख्वाहिशात के साथ आज के बुलेटिन का आगाज करते हैं। अमेरिका के सदर जो बाइडन ने मुसलमान बिरादरी को ईद उल अजहा के मौके पर गर्मजोशी से मुबारकबाद पेश की है और अपने ट्विटर पैगाम में लिखा है कि ईद के त्यौहार की रिवायात और हज की रसूमात इस बात की याद दहानी करवाती हैं कि मुआशरे के कम खुशनसीब अफराद की ज़रूरियात का ख्याल रखना अहम है और दुनिया के तमाम इब्राहीमी मज़ाहिब के ताने बनाए मुश्तरका हैं। उन्होंने अपने ट्वीट में अपनी और खातून अव्वल जिल बाइडन की तरफ से ईद उल अजहा मनाने के लिए एक महफूज और खुशियों भरी ईद मनाने के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। दुनिया के कई मुल्कों की तरह मंगल के रोज़ अमरीका और कनाडा में भी ईद मनाई गई। इस दिन की मुनासबत से मुतादिद मुसलमानों ने ईद की खुसूसी नमाज मसाजिद में अदा की और कुर्बानी की रसूमात पूरी की। यरूशलेम में मंगल के रोज़ अला सुबह मस्जिद अक्सा के अहाते में हज़ारों की तादाद में मुसलमान ईद उल अजहा के लिए जमा हुए। ये मकाम डोम ऑफ द रॉक और मस्जिद अक्सा के साथ इस्लाम का तीसरा मुक़द्दस मकाम ख्याल किया जाता है और यहूदियत का भी सबसे मुक़द्दस मकाम है। पाकिस्तान में ईद उल अजहा के मौके पर लाखों जानवरों की कुर्बानी की जाती है और इस मौके पर जमा होने वाली कुर्बानी की खालें मुख्तलिफ समाजी और मजहबी तंजीमों के लिए कमाई का बड़ा जरिया हैं। इस साल हुकूमत की तरफ से 85 मजहबी सियासी जमातों पर कलअदम होने की वजह से खालें जमा करने पर पाबंदी है। अमेरिका ने कहा है कि वो पाकिस्तान की जानिब से फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के साथ जून सन 2018 में तय पाने वाले मुआहिदे के तकाजे पूरे करने की मुसलसल कोशिशों को तस्लीम करता है और उसकी हिमायत करता है। अमेरिका के महकमा खारजा के तर्जुमान नेड प्राइस ने यह बयान अपनी प्रेस ब्रीफिंग के दौरान एक सवाल के जवाब में दिया। उनसे सवाल किया गया था कि पाकिस्तान के वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने भारत पर इल्ज़ाम लगाया है कि वो पाकिस्तान को FATF की इजाफी निगरानी की फहरिस्त में रखने के लिए सियासत खेल रहा है। नेड प्राइस का कहना था कि पाकिस्तान FATF के पहले एक्शन प्लान में मुकर्रर करदा 27 इक़दामात में से 26 पर नुमायां पेशरफ्त दिखा चुका है। तर्जुमान ने कहा कि हम पाकिस्तान की इस बारे में हौसला अफजाई करेंगे कि वो तेज़ी से दूसरे नए एक्शन प्लान पर अमल करे। यह बयान भारत के अखबार हिंदुस्तान टाइम्स में शाये होने वाली खबर के एक दिन के बाद सामने आया है, जिसमें भारत के वजीर खारजा S जयशंकर के हवाले से कहा गया था कि नरेंद्र मोदी की ज़ेर क़यादत भारतीय जनता पार्टी की हुकूमत ने यह यकीनी बनाया है कि पाकिस्तान बदस्तूर FATF की ग्रे लिस्ट पर मौजूद रहे। पाकिस्तान में वीडियो शेयरिंग की मारूफ एप्लीकेशन टिकटॉक पर एक बार फिर पाबंदी आयद कर दी गई है। पाकिस्तान में मवासलात के निगरां इदारे पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी PTA ने एक बयान में कहा है कि टिकटॉक प्लेटफॉर्म पर पाबंदी इलेक्ट्रॉनिक जराइम की रोकथाम से मुताल्लिक उसके प्लेटफॉर्म पर गैर मुनासिब मवाद की मुसलसल मौजूदगी की वजह से आयद की गई है। इस पाबंदी की वजह से पाकिस्तान में टिकटॉक एप्लीकेशन और उसकी वेबसाइट तक सोशल मीडिया सारिफीन की रसाई रोक दी गई है। टिकटॉक की इंतज़ामिया की तरफ से उसके प्लेटफॉर्म पर आयद होने वाली पाबंदी के बारे में ताहाल कोई रद्द अमल सामने नहीं आया है, लेकिन टिकटॉक ने हाल ही में अपनी एक रिपोर्ट में बताया था कि टिकटॉक ने पाकिस्तान में अपने प्लेटफॉर्म से लगभग 65 लाख वीडियोस को हटा दिया है। रूस ने मंगल के रोज़ कहा है कि तालिबान सियासी तस्फिये के लिए तैयार नजर आते हैं। अफगानिस्तान में रूस के सफ़ीर ज़मीर कैबलॉफ ने मंगल के दिन एक इजलास के दौरान बताया कि तालिबान मुज़ाकरात में शामिल दीगर फरीकों की जानिब से पेश करदा सियासी पेशकश को ज़ेर गौर लाने पर तैयार नजर आते हैं। इस मौके पर साबिक़ अफगान सदर हामिद करज़ई भी मौजूद थे। रूस के सफ़ीर का ये बयान एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब गैर मुल्की अफवाज के इनखला का फ़ायदा उठाते हुए तालिबान ने 20 अफगान अजला और सरहदी क्रॉसिंग्स को फतह करने के बाद कई मकामात पर सूबाई दारुल हुकूमतों का
محاصرہ کیا ہوا ہے، جبکہ اختتامی ہفتہ افغان حکومت اور طالبان کے مابین قطر میں مذاکرات کا دوسرا دور بھی غیر حتمی ثابت ہوا ہے۔ صدر اشرف غنی نے بدھ کو افغان اسپیشل فورسز کور کا دورہ کیا۔ انہوں نے کمانڈو فورسز کو مبارکباد دی اور زخمی اور ہلاک ہونے والے کمانڈوز کے مسائل کے حل کا وعدہ کیا۔ صدر غنی نے کہا کہ ان کی حکومت افغانستان میں امن لانے کی خواہش رکھتی ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ دشمن کو معلوم ہونا چاہیے کہ افغانستان ہتھیار نہیں ڈالے گا۔ ادھر طالبان کے قریبی ذرائع کا کہنا ہے کہ طالبان پورے افغانستان میں ایسی جنگ بندی پر عمل کر رہے ہیں جس کا کوئی باقاعدہ اعلان نہیں کیا گیا ہے۔ ICRC یعنی انٹرنیشنل کمیٹی آف ریڈ کراس نے اپنی تازہ رپورٹ میں کہا ہے کہ افغانستان سویلینز، خواتین اور بچوں کے لیے دنیا کی مہلک ترین جگہوں میں شامل ہے۔ عورتیں اور بچے ہلاک اور زخمی ہونے والے سویلینز کی تعداد میں کوئی نصف ہوتے ہیں۔ گزشتہ مہینوں کے دوران تشدد میں اضافے کے علاوہ لوگوں کو کووڈ-19 کی شدت پکڑتی ہوئی وبا کا بھی سامنا ہے۔ ICRC کے مطابق سال کے پہلے 6 ماہ کے دوران ICRC نے 49,500 سے زیادہ جنگ میں زخمی ہونے والے بیماروں کو مزید علاج معالجے کی سہولت مہیا کی۔ ریڈ کراس تصادم کے تمام فریقوں سے اپیل کر رہی ہے کہ وہ عام شہریوں کو نقصان سے بچانے کے لیے زیادہ اقدامات کریں۔ کورونا وائرس سے متعلق کچھ خبریں۔ دنیا بھر کے مسلمان عید الاضحیٰ کی تعطیلات یا قربانی کا تہوار کورونا وائرس کے سائے میں منا رہے ہیں۔ اس سال کی عید قربان کورونا وائرس کی انتہائی متعدی ڈیلٹا قسم کے بارے میں بڑھتے ہوئے خدشات کے درمیان آئی ہے۔ اس نئی قسم کی وجہ سے کچھ ممالک نئے سرے سے پابندیاں عائد کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ انڈونیشیا میں کورونا وائرس کے نئے کیسز کی تباہ کن نئی لہر کا سامنا ہے اور ملک میں متعدد پابندیاں عائد کر دی گئی ہیں۔ اس وبائی مرض نے پہلے ہی اسلام کے ایک مقدس عمل حج کی ادائیگی پر مسلسل دوسرے سال بھی گہرے اثرات مرتب کیے ہیں۔ اس وائرس کی وجہ سے حج کرنے کے منتظر زائرین کی تعداد میں انتہائی کمی ہوئی ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ امریکیوں پر زور دے رہا ہے کہ وہ ملک میں نئے کووڈ-19 کے بڑھتے ہوئے کیسز کی وجہ سے برطانیہ کا سفر نہ کریں۔ محکمہ خارجہ نے پیر کے روز برطانیہ کے لیے اپنی ٹریول ایڈوائزری کو بلند ترین سطح پر بڑھا دیا ہے۔ اس سے پہلے امریکہ میں بیماریوں کی روک تھام اور کنٹرول کے مرکز نے بھی ایسی ہی کارروائی کی۔ دونوں محکموں نے کہا کہ اگر کسی کے لیے برطانیہ کا سفر بہت ضروری ہے تو اسے اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ اس کی ویکسین مکمل ہو چکی ہو۔ فرانس میں جہاں تیزی سے پھیلنے والے ڈیلٹا ویرینٹ کے کیسز میں اضافے کا خطرہ لاحق ہے، بدھ کے روز سے سنیما گھروں، میوزیمز، میچز دیکھنے اور دوسری ثقافتی تقریبات میں شرکت کے خواہش مندوں کو کووڈ-19 کی ویکسینیشن کا ثبوت یا نیگیٹو ٹیسٹ کا کارڈ دکھانا لازمی ہوگا۔ ایران میں عید الاضحیٰ کے موقع پر کورونا کیسز میں اضافے کے باعث حکام نے تہران اور اس کے قریبی صوبوں میں 6 روز کے لیے لاک ڈاؤن کر دیا ہے، جس کا اطلاق منگل سے ہو گیا ہے۔ ایران میں بدھ کو عید الاضحیٰ منائی جا رہی ہے۔ کووڈ کسی بھی جگہ اس وقت تک ختم نہیں ہوگا جب تک یہ ہر جگہ سے ختم نہیں ہو جاتا۔ WHO عالمی ادارہ صحت کے سربراہ نے اولمپک سربراہوں کو یہ بیان دیتے ہوئے کہا کہ دنیا کووڈ-19 کو روکنے میں ناکام ہو رہی ہے، جبکہ پینڈیمک کے باعث تاخیر سے ہونے والا ٹوکیو اولمپکس پروگرام بدھ کے روز سے جاری ہے۔ AFP کے مطابق ٹوکیو کے ایک لگژری ہوٹل میں انٹرنیشنل اولمپک کمیٹی کے سیشن میں گفتگو کرتے ہوئے ٹیڈروس گیبریئس نے کہا کہ کووڈ کا خطرہ کسی بھی جگہ اس وقت تک ختم نہیں ہوگا جب تک یہ ہر جگہ ختم نہیں ہو جاتی۔ ٹوکیو اولمپکس، جن کا باقاعدہ آغاز جمعے کو ہو رہا ہے، جاپانی دارالحکومت میں کورونا کے کیسز میں اضافے کے بعد ہنگامی صورتحال کے تحت زیادہ تر بند دروازوں کے پیچھے منعقد ہوں گے۔ پاکستان کے ممتاز صحافی اور تجزیہ کار عارف نظامی بدھ کو لاہور کے ایک مقامی ہسپتال میں انتقال کر گئے۔ عارف نظامی گزشتہ 2 ہفتوں سے علیل تھے اور ہسپتال میں زیر علاج تھے۔ ان کے انتقال پر
پاکستان کے سیاسی اور سماجی اور ثقافتی حلقوں نے گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ اور یوٹیوب پر یہ بلیٹن پوسٹ کر دیا جاتا ہے، جسے آپ بعد میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ہمارے اس بلیٹن کو شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔